وَإِنَّكَ لَعَلَى خُلُقٍ عَظِيمٍ. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. تحفة gift. عن أبي هريرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم تهادوا تحابوا. رواه أبي يعلى. سيدنا أبو هريرة رضي الله عنه سے روایت ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، آپس میں ہدیہ لیا دیا کرو، اس سے باہمی محبت پیدا ہوگی. انسانی معاشرہ پتھروں سے بنا ہوا نہیں ہے، انسانوں سے بنا ہوا ہے. ایک دیوار میں چنی ہوئی اینٹیں سال ہا سال تک ایک ساتھ رہتی ہیں، لیکن ان کا آپس میں کوئی تعلق نہیں ہوتا. تعلق ہونے کے باوجود وہ ایک دوسرے کے ساتھ بہت جڑی ہوئی ہوتی ہیں، لیکن ان کے درمیان احساسات نہیں ہوتے، کوئی جذبات نہیں ہوتے، کوئی محبت نہیں ہوتی، کوئی تعلق نہیں ہوتا. لیکن اس کے برعکس انسان، انسانوں کے اندر اللہ سبحانہ وتعالی نے جہاں عقل اور شعور رکھا ہے وہاں خوبصورت جذبات بھی رکھے ہیں. انسان حساس ہوتے ہیں، ان کے اندر احساسات ہوتے ہیں. انہی احساسات کی وجہ سے ان کے اندر ایک دوسرے کے لیے کشش ہوتی ہے. ایک خوشگوار انسانی معاشرے کے لیے بے حد ضروری ہے کہ ان کے درمیان تعلقات اچھے ہوں. مل جل کر رہنے کے لیے اچھے تعلقات بے حد ضروری ہیں، اور اچھے تعلقات کے لیے اجنبیت دور کرنا ضروری ہے. اگر لوگ دیوار کی اینٹوں کی طرح ایک دوسرے کے قریب ہوں، لیکن اسی طرح اجنبی ہوں، ایک دوسرے کے لیے کوئی جذبات اور احساسات نہ رکھتے ہوں، تو دیوار تو خوبصورت لگ سکتی ہے، لیکن انسانی معاشرے میں کوئی خوبصورتی نہیں ہو سکتی، ان کے درمیان کوئی بونڈنگ نہیں ہو سکتی. جس طرح سیمنٹ اینٹوں کو جوڑ کے رکھتا ہے، اسی طرح باہمی محبت، ایک دوسرے کی ضرورت انسانوں کو آپس میں جوڑ کے رکھتی ہے. تو اچھا معاشرہ کس پر مبنی ہے؟ اچھے تعلقات پر. اور اچھے تعلقات کے لیے کیا ضروری ہے؟ باہم اجنبیت دور کرنا. اجنبیت دور کرنے کے لیے اور انسانوں کو قریب لانے کے لیے ہمارے دین نے بہت سی اچھی چیزیں ہمیں سکھائی ہیں، بہت سے اچھے طریقے ہمیں بتائے ہیں، جن طریقوں پر عمل کر کے ہم باہم ایک دوسرے کے ساتھ بہترین طریقے سے زندگی بسر کر سکتے ہیں. وہ طریقے جن کو اختیار کرنے سے انسان صرف دنیا میں ہی فائدہ نہیں اٹھاتا، بلکہ اس کے ساتھ ساتھ اللہ کے ہاں اجر بھی پاتا ہے. مثلا ان طریقوں میں ایک طریقہ ہے مسکرانا. دو لوگ جب ایک دوسرے کو دیکھ کر مسکراتے ہیں تو ان کے درمیان سے اجنبیت کی دیوار ختم ہو جاتی. یہ مسکرانا محض مسکرانا نہیں، بلکہ یہ مسکرانا کیا ہے؟ باعث اجر ہے، صدقہ ہے. تبسمک فی وجہ اخیک صدقہ. تمہارا اپنے بھائی کے چہرے کو دیکھ کے مسکرانا بھی صدقہ ہے. خندہ روئی سے، کھلے دل سے، کھلتے چہرے سے ملنا، یہ بھی صدقہ ہے، نیکی ہے. حدیث میں آتا ہے، لا تحقرن من المعروف شیئا ولو ان تلقی اخاک بوجہ تلقن. نیکی کے کسی بھی کام کو حقیر نہ سمجھو، خواہ تمہارا اپنے بھائی کو کھلے چہرے سے ملنا ہی کیوں نہ ہو. اسے نیکی بتایا گیا، اور اسے چھوٹی نیکی نہیں، بہت بڑی نیکی بتایا گیا کہ اسے حقیر نہ سمجھو، کیونکہ یہ کی ہے، بنیاد ہے، اصل ہے. اسی طرح باہم سلام، اور سلام بھی دعا ہے، اور
اجر و ثواب پانے کا ذریعہ ہے، محبت بڑھانے کا ذریعہ ہے، اور صرف زبانی کلامی سلام نہیں بلکہ مسافہ کرنا، دو لوگ جب آپس میں ایک دوسرے سے ہاتھ ملاتے ہیں تو ان کے درمیان اجنبیت نہیں رہتی، اجنبیت ختم ہو جاتی. پھر معانقہ، پھر اسی طرح ایک دوسرے سے میل ملاقات اور اس کا اہتمام جس کے لیے عام طور پر دعوتیں کی جاتی ہیں، اور پھر ایک دوسرے پہ خرچ کیا جاتا ہے، اور اسی خرچ کرنے کی قسم میں ایک قسم تحفہ ہے. تحفہ چھوٹا ہو یا بڑا ہو، تحفہ اسلامی شعار میں سے ہے. باہم ایک دوسرے کو ہدیہ دینا اسلامی طریقہ ہے. اسی طریقے کے بارے میں یہاں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کچھ یوں فرما رہے ہیں اور انکریج کرتے ہوئے فرما رہے ہیں کہ تحادو، امر کا صیغہ ہے، ایک دوسرے کو ہدیہ دیا کرو. فائدہ کیا ہوگا؟ تحابو، باہم محبت کرنے لگو گے، آپس میں محبت بڑھے گی. جب محبت بڑھے گی تو تعلقات مضبوط ہوں گے. پھر انسانی معاشرہ صرف ایک دیوار کی اینٹوں کی طرح نہیں ہوگا بلکہ ایک محبت بھرا معاشرہ ہوگا. اور انسان جب آپس میں محبت کرتے ہیں، ایک دوسرے کے قریب ہوتے ہیں، تو وہ ایک قوت بن جاتے ہیں، اور وہ قوت اس زندگی کے بڑے بڑے امتحانوں میں، بڑے بڑے مشکل کاموں میں انسان کو آسانی فراہم کرتی ہے. انسان انسان کی ضرورت ہے، انسان تنہا نہیں رہ سکتا، لیکن اکٹھے رہنا بھی ایک مشکل ترین کام ہے اگر وہ اچھی بنیادوں پر نہ ہو. وہ پھر انسان کے لیے ایک اذیت، عذاب اور مصیبت بن جاتا ہے. اگر انسان باہم ایک دوسرے کے لیے محبت نہ رکھتے ہوں تو زندگی کا یہ سفر بہت کٹھن ہو جاتا ہے. شوہر بیوی میں محبت نہ ہو، بہن بھائیوں میں محبت نہ ہو، دوستوں میں محبت نہ ہو، ایک ساتھ کام کرنے والوں میں آپس میں کوئی تعلق نہ ہو، تو چھوٹے چھوٹے کام بھی بہت مشکل لگنے لگتے ہیں. لیکن جب کوئی بھی تعلق محبت کی بنیاد پر ہوتا ہے تو اس میں باہم مل کر کام کرنا اور بڑے بڑے کام کرنا بہت آسان ہو جاتا ہے. لہذا یہاں پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم باہمی محبت کے لیے جو گر بتا رہے ہیں وہ ہے تحادو، ہدیے کا لین دین. تحادو کا روٹ ہا دال یا ہے، اسی سے لفظ ہدیہ نکلا ہے. ہدیہ عربی میں تحفے کے لیے بھی ہوتا ہے اور دلہن کے لیے بھی لفظ استعمال ہوتا ہے، کیونکہ دلہن بھی کیا ہوتی، شوہر کے لیے تحفہ ہی ہوتی، جس کو اس کے ماں باپ ایک لمبے عرصے تک پالتے ہیں، پوستے ہیں، تیار کرتے ہیں اور ایک بہترین شکل میں پھر اس کے شوہر کے پاس بھیج دیتے ہیں. اور وہ بھی جتنی محبت کے ساتھ اس ہدیے کو قبول کرے اور جتنی محبت کے ساتھ اس کی کیئر کرے اور اسے رکھے، تو اس پر اتنا ہی زیادہ ایک بہترین خاندان وجود میں آتا ہے. تو تحادو کا روٹ جو ہے، اسی سے ہدن، ہدایت بھی آتی ہے، راہ دکھانا. تو گویا ہدیہ اچھے تعلقات کی راہیں دکھاتا ہے، انسان کے لیے زندگی کے راستے آسان کرتا ہے. اور جب یہ باب فاعلہ میں آیا تو ہادہ کا لفظی معنی ہوتا ہے اپنا اپنا کھانا لا کر ساتھ کھانا، یعنی اس کا لٹرل میننگ ہے. ایک ہوتا نا ہدا، ہا دا لیا، اور ایک ہے ہادا الف کے ساتھ، جیسے فاعلہ اور فاعلہ میں فرق ہے. تو ہادا کا معنی کیا بن جاتا ہے؟ ون ڈش پارٹی. اب اس میں کیا ہے؟ سب صرف اپنے لیے نہیں لا رہے کھانا بلکہ دوسروں کے لیے بھی لا رہے، اسے شیئرنگ ہوتی. آپ لائے ہیں کسی کو کھلانے کے لیے، کوئی لایا ہے آپ کو کھلانے کے، اور ہر ایک کیا کر رہا ہے؟ ایک دوسرے کو کھلا رہا ہے. تو اس طریقے پر مل بیٹھ کے جو کھانا کھایا جاتا ہے اس کی اصل بھی یہی ہے، یعنی اس سے محادات بنتا ہے پھر، یعنی باہم ایک دوسرے کے ساتھ مل جل کر کھانا پینا اور ایک دوسرے کو ہدیہ دینا. اور تحادہ جب باب تفاعل ہے تو اس میں بھی باہم لین دین کی بات ہے، لیکن یہ پھر خاص طور پر ہدیے یا تحفے کے لیے ہوتا ہے، خواہ وہ کھانے کی شکل میں ہو یا پھر وہ کسی بھی اور شکل میں ہو. ہدیے کی کئی شکلیں ہو سکتی ہیں، لیکن
جو بنیادی چیز یہاں بتائی جا رہی ہے وہ کیا ہے؟ تحادو تحابو، ایک دوسرے کو ہدیہ دیا کرو، ایک دوسرے کو تحفہ دیا کرو، اس سے باہم محبت پیدا ہوگی. گویا یہاں ہر ایک کو باؤنڈ کیا جا رہا ہے، کس پر؟ دینے پر. کیونکہ ایک طرفہ طور پر تو یہ نہیں ہو سکتا، دو طرفہ ہی ہوگا. تحادو تفاعل اسی صورت میں ہو سکتا ہے جب دونوں طرف سے ہو. اسلام نے ہمیں دینے کی ترتیب بھی بتائی ہے، خواہ ہم صدقہ کریں یا تحفہ دیں، ترتیب بھی بتائی ہے. صحیح مسلم کی روایت ہے صوبان رضی اللہ تعالی عنہ سے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، افضل دینار ينفقه على عیالہ و دینار على دابته فی سبیل اللہ و دینار ينفقه على اصحابه فی سبیل اللہ. صحیح مسلم. کیا معنی ہے افضل دینار؟ سب سے افضل دینار، بہترین چیز جو انسان خرچ کرتا ہے، یعنی اجر کے اعتبار سے. ينفقه خرچ کرتا ہے اس کو، على عیالہ اپنے عیال پر، اپنے گھر والوں پر. پہلا حق کس کا ہے؟ اپنے گھر والوں کا، یعنی اپنے بیوی بچے، ماں باپ، بہن بھائی. و دینار، اس کے بعد وہ دینار، على دابته فی سبیل اللہ، جو اللہ کے راستے میں جانے والی سواری پہ خرچ کرتا ہے، گاڑی کا فیول جو اللہ کے راستے پر نکلنے کے لیے آپ ڈالتے ہیں. بعض اوقات وہ بہت بھاری بھی لگتا ہے نا. و دینار ينفقه على اصحابه فی سبیل اللہ، اور وہ دینار جسے وہ خرچ کرتا ہے اپنے دوستوں پہ، ساتھیوں پر جو اللہ کے راستے میں ہیں. اللہ کے راستے میں نکلے ہوئے ساتھیوں پر جو خرچ کرتا ہے. اب آپ دیکھیے ترتیب، نمبر ون گھر، اس کے بعد سفر، راستہ، اور اس کے بعد گھر سے باہر کے وہ لوگ جن سے اس کی میل ملاقات ہوتی ہے اللہ کے نام پر. ہمارے تو شاید سوچ میں بھی نہ ہو یہ ترتیب، اور کبھی اس کا خیال بھی نہ کیا ہو. اسی لیے ہمارے کام ہمارے لیے بوجھ ہو جاتے ہیں، ہم انجوائے نہیں کرتے. اگر یہ سب چیزیں ہم شعور کے ساتھ کریں تو ان کو ہم انجوائے کریں، اپنے گھر والوں کو دینے میں بھی خوشی محسوس کریں، اور اس کے بعد اگر اللہ کے راستے میں ہم کچھ خرچ کر کے، جہاز کا ٹکٹ لے کے یا گاڑی پہ بیٹھ کے یا بس کا کرایہ دے کر یا اپنی گاڑی میں پیٹرول ڈال کے نیکی کے کام کے لیے، خیر اور بھلائی کے کام کے لیے، اللہ کے دین کی تبلیغ اور خدمت کے لیے نکلتے ہیں، تو وہ بہترین مال ہے صدقے کا جو ہم خرچ کر رہے ہیں. اور پھر جن لوگوں کے پاس جا رہے ہیں ان ساتھیوں پہ خرچ کرنا، مثلا آپ کا ایک دوسرے پہ خرچ کرنا، ایک دوسرے کی ضروریات پوری کرنا، ایک دوسرے کو کچھ دینا. اور ہر ایک پھر اپنی حیثیت کے مطابق، ضروری نہیں کہ وہ بہت بڑا مال اٹھا کے انسان کسی کے حوالے کر دے، چھوٹی چھوٹی چیزیں. یہ سب اجر و ثواب کی چیزیں، اور اگر اس میں محبت کا عنصر بھی شامل ہو جائے، وہ صرف صدقہ نہ ہو، ہدیہ بھی ہو، تو ایک درجہ اور آگے، کیونکہ مقصد اور بڑا ہو گیا. عن عائشة رضی اللہ عنہا قالت كان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم يقبل الهدية ويثيب عليها رواہ البخاری کتاب الہبۃ وفضلہا. سیدہ عائشہ رضی اللہ عنہا سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہدیہ قبول فرما لیا کرتے اور اس کا بدلہ بھی دیا کرتے تھے. عن عائشہ، حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا سے روایت ہے، قالت کہتی ہیں، کانا تھے رسول اللہ، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، یقبل الہدیہ، قبول کر لیتے ہدیے کو، یعنی آپ تحفہ قبول کیا کرتے تھے، ویثیب علیہا، اور اس پر ثواب بھی دیتے، یعنی بدلہ. ثواب کا معنی ہوتا ہے نا بدلہ، اس پہ بدلہ دیتے. ایک اور حدیث سے پتہ چلتا ہے کہ ولا ترد الہدیہ، اگلی ہی حدیث میں لکھا ہوا، ہدیہ لوٹاؤ مت، یعنی کوئی ہدیہ لائے تو اس کو واپس نہ کرو کہ نہیں مجھے نہیں چاہیے، آپ رکھ لو اپنے پاس ہی، دس از روڈ. چاہے معمولی چیز ہو، جیسے کہ ایک اور حدیث سے پتہ چلتا ہے کہ آپ نے فرمایا کہ اگر مجھے کسی بکری کے بازو اور پائے کے گوشت پہ بھی دعوت دی جائے
تو میں قبول کر لوں گا، مجھے بازو یا پائے کا گوشت تحفہ بھیجا جائے تو میں اسے بھی قبول کروں گا، یعنی معمولی سے معمولی چیز جس کی کوئی ویلیو نہ ہو اس کو بھی خوشی سے قبول کرنا چاہیے۔ آپ دیکھیں کہ تھوڑی دیر کے لیے سوچیں، اگر کوئی شخص خوشی سے آپ کو کچھ دے رہا اور آپ اس کو واپس رکھ دیتے ہیں تو اس کا نقصان کیا ہوگا؟ مقصد تو ختم ہو گیا، وہ چیز جو محبت بڑھانے کا ذریعہ تھی اب وہ نفرت میں اضافے کا ذریعہ بن گئی۔ پھر اسی طرح بدلہ دینے میں ضروری نہیں کہ ویسی ہی چیز دی جائے، کیونکہ بعض اوقات ویسی ہی چیز اویلیبل نہیں ہوتی یا وہ انسان کی حیثیت میں نہیں ہوتی، کیونکہ ہر انسان دینے والا اپنی حیثیت کے مطابق دیتا ہے نا۔ احسن کیا ہے؟ اذا حییتم بتحیت فحیوا باحسن منها او ردوها، لیکن بعض اوقات اتنا بھی نہیں لوٹا سکتا انسان، تو ایسی صورت میں کوئی دوسرا طریقہ بھی ہو سکتا ہے، اور وہ کیا ہو سکتا ہے؟ دعا دی جا سکتی، اس شخص کی تعریف کی جا سکتی، کیونکہ حدیث میں آتا ہے جس شخص کو کوئی چیز دی جائے اور وہ اس کا بدلہ دینے کی قدرت رکھتا ہو تو اسے چاہیے کہ بدلہ دے، اگر بدلہ نہ دے سکے تو تعریف کرے، بدلہ نہ دے سکتا ہو تو کیا کرے؟ اس کی تعریف کرے، ضروری نہیں اس کے سامنے، اس کے پیچھے بھی، اور جس نے تعریف کی اس نے شکر ادا کیا، اور جس نے چھپایا اس نے ناشکری کی، یہ بھی بدلہ دینے کا ایک طریقہ ہے۔ کیونکہ بعض لوگ تحفہ کیوں لوٹا دیتے ہیں، کیوں نہیں قبول کرتے، کیوں ان پہ بوجھ بن جاتا ہے؟ کیونکہ ان کو یہ ڈر ہوتا ہے کہ ہم یہ واپس نہیں کر سکتے، ہم لوٹا نہیں سکیں گے تو ہم نہیں لیتے، یا وہ اپنے اوپر ایک بوجھ سمجھ لیتے ہیں، تو ایسی صورت میں ان کا کیا دل ہوتا ہے کہ پھر یہ اسی کو دے دیا جائے واپس۔ نہیں، ضروری نہیں کہ وہی لوٹایا جائے، ایسا کرنا تو منع ہے، وہ نہیں لوٹاؤ، کیا کرو؟ اس کے بدلے میں جو توفیق ہے، اگر کسی مادی شکل میں کچھ نہیں تمہارے پاس یا تم نہیں وہ کر سکتے، تو ایسی صورت میں کیا ہے؟ دعا دے دو، اس کی تعریف کر دو، منہ پہ خوش آمد نہیں، کسی اور سے، اس کی پیٹھ پیچھے، تو یہ سب کیا ہے؟ بدلہ دینے میں شامل ہے، اور جب انسان کے لیے ممکن ہو کہ اسی شکل میں یا اس سے بہتر تو وہ ضرور کرے، کیونکہ یہ افضل ترین شکل ہے۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ اور اسوہ کیا ہے؟ کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقبل الہدیت ویثیب علیہا، رواہ البخاری۔ کہ یہ ہمارے نبی کی سنت ہے، اور محبت بڑھانے کا ذریعہ، اور صرف محبت بڑھانے کی نیت سے دیں، بھلے وہ ضرورت کا ہو اس کے، بھلے وہ اس کے لیے خوشی کا باعث ہو، کچھ بھی ہو، لیکن اس مقصد کو سامنے رکھیں تو انشاءاللہ سب خیر ہے۔ طریقہ کوئی بھی ہو سکتا ہے، ہر سوسائٹی کے کچھ نارمز ہوتے ہیں، ہر خاندان کے کچھ طریقے ہوتے ہیں، ہر علاقے کے کچھ اصول قاعدے ہوتے ہیں، مختلف مواقع پر لوگ کبھی کھانے کی چیزیں لاتے ہیں، کبھی پھول لاتے ہیں، کبھی کپڑے لاتے ہیں، کچھ علاقوں میں مخصوص چیزیں دینے کا رواج ہوتا ہے، مثلا کوئی خوشخبری لے کر آتا ہے تو اس کے بدلے میں اس کو کچھ دیا جاتا ہے، خوشی کے موقع پر کوئی خوشی کا پیغام لاتا ہے، مثلا ابو لہب کی لونڈی جو تھی وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش کی خوشخبری لائی، تو بھتیجے کی پیدائش کی خوشخبری سن کر اس نے اس کو آزاد کر دیا۔ تو کئی چیزیں ہوتی ہیں۔ سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و نتوب الیک۔ السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔